السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبدالعظیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ درسگاہ جہاد و شہادت کی جانب سے بعد نماز جمعہ مکہ مسجد سے مغل پورہ تک ایک احتجاجی ریالی نکالی گئی۔ یہ احتجاج مکہ مسجد میں ہوئے بم بلاسٹ پر کیا گیا۔ آئیے دیکھتے ہیں اس معاملے پر ہمارے نمائندے اکرم کی یہ رپورٹ۔ شہادت نوش کرنے کی توفیق عطا فرما، آر ایس ایس کو تباہ و تاراج کر دے، اس مسجد کو آباد فرما، اللہ ہمیشہ ہمیشہ اس مسجد کو آباد فرما، مسلمانوں کے اندر آنکھ میں آنکھ ملا کر لڑنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم تمام کو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنانے والا بنا، قرآن کو سمجھ کر پڑھنے والا بنا، قبول فرما۔ اللہ ہمارے احتکافوں کو قبول فرما، اللہ ظالموں کو نیست و نابود فرما، اللہ ظالموں کو نیست و نابود فرما، اللہ ظالموں کو نیست و نابود فرما۔ اللہ جن لوگوں نے اس مسجد کو امان پر فرما دے، اللہ ظالم ہندو دہشت گردوں کو نیست و نابود فرما، اللہ ظالم ہندو دہشت گردوں کو نیست و نابود فرما۔ اللہ ہم سب کو جب تک زندہ رکھ اسلام میں زندہ رکھ، اور محمد رسول اللہ فرما۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ آج کے دن 2007 میں ہندو دہشت گردوں کی جانب سے مکہ مسجد میں بم دھماکے کیے گئے، اس کے بعد پولیس فائرنگ میں بھی مسلمانوں کو قتل کر دیا گیا۔ سو سے زیادہ مسلمانوں کو گرفتار کیا گیا اور ان کو طرح طرح سے ٹارچر کیا گیا، اور جو دہشت گردوں کو بری کر دیا گیا، اور پولیس کیسی تحقیقات کری، جو وکیل کا کام تھا ان کو سزا دلانا، انہیں آر ایس ایس کا آدمی، اے بی وی پی کا اور این آئی اے کے چیف کون ہے، اجیت ڈوول مودی کے قریبی آدمی، ایسے لوگ کیس چلائے۔ 226 گواہ ہونے کے باوجود یہ دہشت گرد بری ہو گئے، اگر ایک بھی گواہ ہوتا کہ ہاں ہم دیکھیں یہ دہشت گرد۔ چلو جی پلیز، چلو کرنے لگے تو پولیس میں موجود سنگی ٹولہ اندھا دھن فائرنگ کر کے کئی مسلمانوں کو شہید کر دیے۔ اس کے بعد پولیس فائرنگ میں بھی مسلمان، بم دھماکے میں بھی مسلمان شہید ہوئے، پھر پولیس 100 سے زیادہ مسلمانوں کو گرفتار کر کے سخت اذیت دی ان کو، جو سو اس کے بعد دیکھے اتنا مارنے کے باوجود بھی یہ لوگ نہیں کرے ہوئے ہیں، ایک جھوٹے کیس میں بک کر دی۔ لیکن ہیمنت کرکرے پرگیا سنگھ ٹھاکر کو گرفتار کرے بعد جو مسلم مسجدوں میں اور جو سو پورے دیش میں جو بم دھماکے کرے ہندو دہشت گرد گرفتار ہوئے، اسمانند وہ اقبال بھی کرا جج کے سامنے قبول آ کے ہم بم دھماکے کرے تو اس کو انہیں بچ نہیں سکتا، لیکن انہیں اقبال کرنے کے باوجود بھی اس کو جو ہے سو چھوڑ دیا گیا۔ جو ہے اگر بم دھماکے انہوں نے کرے تو کون کرے بم دھماکے؟ گرفتار کرو نا کسی کو بھی، کوئی بھی بم دھماکے نہیں کرے، خود ہی پھٹ گئے۔ یہ ہندو دہشت گرد سارے ملک میں بم دھماکے کرے، ہماری ڈیمانڈ ہے ان کو فوری گرفتار کر کے ان کو جو ہے سو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ درسگاہ جاؤ مکہ مسجد میں جو بم دھماکے کیے 18 مئی 2007 کو ہندو دہشت گردوں کی جانب سے،
एक हिंदू दहशत गर्द असीम आनंद इकबाल ने जुर्म कर दिया अदालत के बाहर भी अदालत के अंदर भी कि इस बम धमाका मैंने किया हूँ, इसमें मैं मुलविस हूँ। उसके बाद एक इन्वेस्टिगेशन चली और यानी जानबूझ कर इन्वेस्टिगेशन को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया मजिस्ट्रेट जज के सामने और उसको बरी कर दिया गया। दूसरी तरफ अगर कोई मुसलमान कुछ जुर्म ना कर दे उसके ऊपर फांसी भी लटका दिया गया। हमारे सामने कई एक मिसालें मौजूद है ना, यानी जो किया नहीं उसकी सजा दी गई। याकूब मेमन को इस तरह से मुख्तलिफ मुसलमानों को लटका दिया गया, लेकिन जो इकबाल जुर्म कर चुका था मानन उसको आज बरी कर दिया गया। आज दरगाह जहाद शहादत एक एहतियात मुनजम की मक्का मस्जिद के पास और सुबह में वहादत इस्लामी के नाजी मौलाना नसरुद्दीन साहब को गिरफ्तार कर लिया गया और अमीर दरगाह जहाद शहादत उलवाजी साहब को भी गिरफ्तार किया गया। इन दोनों गिरफ्तारी की मदद मत करते हैं और साथ ही साथ तमाम मुसलमानों का तंजीम के लोगों का मशहूर है कि उन्होंने पुलिस की कड़ी मौजूदगी के बावजूद मक्का मस्जिद में जमा हुए, वहाँ पर बाजमात नमाज अदा की, उसके बाद एहतजाज में शरीक किए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।